उठाया जा रहा है, जो दोबारा उठाया जा रहा है। लेकिन इमरान खान ये बड़ा बेवजह, उसने कभी भी कॉल नहीं देनी। मैं आपको बता रही हूँ कि अगर उसको आप कहें ना कि कोई उसके लिए निकले, वो कभी भी ये बोझ इमरान खान उठाएगा, लेकिन हम हटाएंगे, हम निकलेंगे, हम इसके लिए निकलेंगे। इसलिए जब कोई कहता है ना, मैं अली गंडापुर को कहना चाहती थी कि इमरान खान, आपको भी पता है, अगर सबको नहीं पता मैं बता देती हूँ, अब कभी भी इमरान खान कॉल नहीं देंगे कि मेरे लिए निकलें। ये फैसला आप और हमने करना है, इमरान खान की कॉल पे नहीं निकलना। हमने अगर इमरान खान को निकालना है, उसे पूछ के नहीं उसको निकालना, हमें सबको निकलना है खुद। इसे मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आप तक पहुंचानी है। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आने वाले कुछ दिन या फिर कुछ हफ्ते आप कह सकते हैं इंतहाई अहम है और इंतहाई हंगामा खेज होने वाले हैं। उसकी वजह यह है कि सोशल मीडिया के जो लोग हैं, जो बाकी पार्टी के खसूसन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं, जो इस वक्त बाहर हैं, जिनको पार्टी लीडरशिप तस्वर नहीं किया जाता, वो जो लोग हैं वो इस वक्त प्रेशर डाल रहे हैं जो बाहर की लीडरशिप है उसके ऊपर कि आप खान की रिहाई के लिए क्यों बाहर नहीं निकल रहे। आप अगर ट्विटर इस्तेमाल करते हैं तो आपने यकीनन देखा होगा कि बड़े बड़े जो एक्टिविस्ट हैं ट्विटर के ऊपर, जो भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जाने वाले हैं, वो भरपूर इस तरीके से आवाज उठा रहे हैं कि आप खान साहब की रिहाई के लिए क्या कर रहे हैं। यानी जो भी करता धरता है, जो बाहर की लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनसे वो सवालात पूछ रहे हैं और दबाव हमेशा डाल रहे हैं और हर आए दिन के साथ दबाव उनके ऊपर बढ़ता जा रहा है। अब तो सूरत हाल यहाँ तक पहुंची है कि अलीमा खान से अभी रात अली अमीन गंडापुर के साथ जब वो बात कर रही थी तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि इमरान खान कभी भी आपसे ये नहीं कहेगा कि आप मुझे निकालो, क्योंकि कल जब अली अमीन गंडापुर ने गुफ्तगू की तो उन्होंने ये कहा कि हमें खान साहब के सिर्फ ऐलान का इंतजार है, जब खान साहब ऐलान करेगा तो उसके बाद फिर हम पुश्तून निकलेंगे। और बड़ी सख्त किस्म की तकरीर उन्होंने कल की है जिसके ऊपर काफी रद्द अमल भी आया है। तो इसके साथ जब अलीमा खान से वह गुफ्तगू कर रही थी अली के साथ, तो उन्होंने यह कहा कि खान साहब कभी आपको नहीं कहेंगे कि आपने निकलना है, ना खान साहब आपको कहेंगे ना किसी और को कहेंगे, हमें खुद को निकलना है, हमें खुद को प्लानिंग तैयार करनी है। तो जो खबर मैं आपको देने वाला हूं वो इंतहाई अहम खबर है। वो खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर की लीडरशिप है उन्होंने बाकायदा तौर पर जो एक प्लानिंग, खुफिया प्लानिंग जो है वो शुरू कर दी है। खुफिया प्लानिंग जो है वो धरने के हवाले से है, उसमें एहतजाज भी होगा, उसमें लॉन्ग मार्च भी होगा, उसमें अडियाला के अंदर, अडियाला के बाहर भी जाया जाएगा, उसमें पिंडी इस्लामाबाद भी हो सकता है, मुख्तलिफ शाहराएं भी हो सकती हैं। इसमें प्लानिंग ये की गई अब की बार कि अब इस मरतबा सिर्फ एक शहर का रुख नहीं किया जाएगा, क्योंकि जब भी कोई धरना होता है, जब एक शहर का रुख करते हैं, वहां से पुलिस दूसरे शहरों से बुलाकर इकट्ठी कर ली जाती है, शाहराएं बंद कर दी जाती हैं, रोक लिया जाता है, धरना उतना पुरअसर नहीं हो सकता, एहतजाज उतना पुरअसर नहीं हो सकता। अब की जो प्लानिंग है, जो जराए बता रहे हैं कि अब पूरे पाकिस्तान के अंदर धरने जुलूस होंगे और एक बाकायदा हिकमत अमली के थ्रू ये प्रोसेस जो है वो सर इंजाम पहुंचेगा। यानी अगर 60, 70 या फिर 80 शाहराएं बंद कर दी जाती हैं तो फिर जाहिर सी बात है फिर हुकूमत को टफ टाइम जो है वो मिल सकेगा, क्योंकि इस बार जो प्लानिंग है वो इंतहाई संजीदा किस्म से की बनाई गई है और हुकूमत इस प्लानिंग के बाद बाकायदा तौर पर धड़म से गिर जाएगी, जो मुझे नजर आ रहा है। उसकी वजह यह है कि अब एक तो खैबर पख्तूनख्वा वाले जो लोग हैं वो निकल कर पंजाब के अंदर आएंगे और इसके अलावा बाकी जो पंजाब के लोग हैं, पंजाब के हर जिले के अगर 5000 बंदा भी निकल आता है तो वहां की पुलिस उनको नहीं रोक सकेगी। जाहिर सी बात है हर जिले से बंदे निकलेंगे, हर जगह से निकलेंगे, हर शाहरा के ऊपर धरना होगा, हर शहर में धरना होगा, हर अहम इमारत के सामने धरना होगा, एहतजाज होगा, लॉन्ग मार्च होगा, अडियाला के बाहर लॉन्ग मार्च होगा। तो जाहिर सी बात है फिर हुकूमत को इन तमाम तर अनासर को पकड़ना, इनके साथ हैंडल करना इंतहाई मुश्किल हो जाएगा। इवन के रात अलीमा खान साहबा ने इतना कह दिया है कि अगर बाकी जो लोग हैं वो न निकले तो फिर हम, क्योंकि अब हम देख रहे हैं हर आने वाले दिन के साथ इमरान खान के ऊपर नए केसेस बन रहे हैं। अब तो जो हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट वाला केस है, जो जराए बता रहे हैं, इवन के कल की वीडियो में मैंने आपको ये बताया भी था कि अब वो साइफर केस से भी ज्यादा तोशाखाना केस या फिर 190 मिलियन वाला पाउंड वाला जो केस था उससे भी ज्यादा संगीन गद्दारी का केस जो है अब हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के हवाले से वो इमरान खान के ऊपर बनाया जाएगा, जिसकी एक बाकायदा FIA की टीम भी खान साहब के पास पहुंची थी और खान साहब ने उससे वाज़ेह तौर पर यह कहा था कि हुजूर वाला माफी आपको मांगनी चाहिए, क्योंकि आपने जिस किस्म का साइफर वाला केस मेरे ऊपर बनाया उसके बाद फिर आला अदलिया ने उस साइफर वाले केस को उड़ाकर रद्दी की टोकरी में डाल दिया, तो लिहाजा आपको पहले मेरे से माफी मांगनी चाहिए, उसके बाद फिर सवालात और जवाबात का जो सिलसिला है वो जारी होगा। पर अलीमा खान साहब ने यह कहा है कि अगर मजीद केसेस इमरान खान के ऊपर बनते हैं और मजीद, क्योंकि जाहिर सी बात है एक लाहे अमल हुकूमत का
وہ ایک کیس بناتے ہیں, اس کے بعد پھر وہ کچھ دن چلتا ہے, جب ان کو ضمانت وہاں سے ملتی ہے اتنے تک وہ دوسرا کیس لے کر سامنے آ جاتے ہیں, پھر اس میں کہہ لیجیے کچھ دن چلتا ہے, پھر اس میں ضمانت جب ہونے والی ہوتی ہے پھر ایک اور کیسز لے کر آ جاتے ہیں. تقریباً 200 کے قریب عمران خان کے اوپر کیسز ہیں. اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو یہ تقریباً 2-3 سال یا پھر 4 سال, جتنے سال بھی اس کو لے کر آگے جائیں تو یہ لے کر جایا جا سکتا ہے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے علی محمد خان صاحبہ نے کہا ہے کہ اگر عمران خان کے اوپر کوئی اور ایک کیس بھی بنا اور کاروائی کا آغاز ہوا تو پھر ہم فیملی جو ہے وہ اڈیالہ کے باہر جا کر احتجاج کرے گی. ظاہر سی بات ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو باہر کی لیڈرشپ ہے اس کے لیے یہ انتہائی شرم کا مقام ہوگا کہ اگر خان صاحب کی فیملی جسٹ وہ باہر جا کر اڈیالہ کے باہر احتجاج کر دیا اور اس کی باقی پارٹی احتجاج نہیں کرتی, ظاہر سی بات یہ پھر عجیب صورتحال بن جائے گی. اور ایسا جو کارکن ہیں جو خان صاحب کے اوپر جان دینے والے لوگ ہیں وہ اس چیز کو ہرگز برداشت نہیں کریں گے کہ خان صاحب کی فیملی صرف خان صاحب کے لیے احتجاج کر رہی ہے. لیکن اس وقت مسئلہ صرف یہی ہے کہ جو باہر کے لیڈرشپ ہے اس حوالے سے کوئی لاہ عمل طے نہیں ہو رہا کہ کون بندہ کہاں سے لیڈ کرے گا, جانا کہاں پہ ہے, دھرنا کہاں پہ ہوگا, احتجاج کہاں پہ ہوگا, لانگ مارچ کہاں پہ ہوگا, یعنی کرنا کیا ہے, لیڈ کون کریں گے, یہ ساری چیزیں ابھی طے ہونی ہیں. تو اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں اور یہ خفیہ پلاننگ جو ہے باقاعدہ طور پر طے ہو چکی ہے. اب آنے والے چند ہفتے انتہائی اہم ہیں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ اس وجہ سے یہ پلاننگ بنی جا رہی ہے. ایک تو یہ حکومت اس وقت انتہائی کمزور پوزیشن میں ہے, اگر تھوڑا ہی دھکا بھی حکومت کو لگا دیا جائے تو وہ دھڑم سے زمین کے اوپر آ کے گرے گی, کیونکہ شہباز شریف صاحب جیسا وزیر اعظم جو ہے جو انتہائی کمزور ترین وزیر اعظم ہے, پوری دنیا اس کے اوپر کوئی ٹرسٹ نہیں کر رہا, پاکستان بھی اس کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہا اور نہ دنیا اس کو سیریس لے رہی ہے اور نہ پاکستان اس کو سیریس لے رہا ہے. ایون کہ اب جو چائنا کے اندر گئے ہیں, جہاں تک میں نے ریسرچ کیا ہے, کوئی بڑا اعلان مجھے چائنا سے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. وجہ یہ ہے کہ دنیا سیریس شہباز شریف صاحب کو نہیں لیتی. ایک وجہ یہ ہے کہ دنیا سیریس نہیں لیتی اس حکومت کو, یہ حکومت کمزور ترین پوزیشن میں ہے. تو اب وقت ہے آپ کے پاس, آپ احتجاج کریں اور اس حکومت کے اوپر پریشر بڑھائیں. دوسری وجہ یہ ہے کہ جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا, بلکہ کل شیر افضل مروت صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ پہلے ہمارا مینڈیٹ واپس کریں, کیونکہ آپ نے 90 کے قریب ایم این اے کی اور 150 کے قریب تقریباً جو ایم پی ایز ہیں وہ آپ نے چوری کیے ہیں. تو کس منہ سے آپ ہمارے سے بات کرنا چاہتے ہیں, یا کس منہ سے آپ سول بالادستی کی بات کرتے ہیں, کس منہ سے آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کو ترقی کے راہ پر گامزن کریں گے. یہ سارے دعوے ہیں, یہ سارے ڈرامے ہیں, ایسا نہیں ہوگا. کل شیر افضل مروت صاحب نے بھی یہی کہا ہے. دوسرا پوائنٹ یہی ہے کہ اگر انہوں نے دھرنا نہ دیا, اگر ہاتھ کے اوپر ہاتھ دھرے بیٹھے رہے پاکستان تحریک انصاف کی جو باہر کی لیڈرشپ ہے, تو پھر ان کے پاس مینڈیٹ واپس نہیں آنے والا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے آثار ہمیں نظر آ رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ والا معاملہ تھا, جو ججز کی تعیناتی نہیں ہو رہی تھی, اور شہزاد ملک صاحب کو قاضی فاضل صاحب اور نور لیگ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں لے کر جا رہے ہیں. جب وہ سپریم کورٹ میں لے کر ان کو جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے پھر پیچھے والا جو معاملہ ہے وہ ویسا نہیں ہوگا جیسا ہونے والا تھا. جبکہ دوسری جانب جو اسلام آباد کے 3 حلقے تھے جس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب سے بات کر رہے تھے, وہ الیکشن کمیشن میں چلے گئے. الیکشن کمیشن نے سماعت بھی رکھ لی, اب فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. اب پیر کو اس کا فیصلہ آنا ہے. اب کیا فیصلہ آتا ہے, ظاہر سی بات ہے فیصلہ یہی آئے گا کہ ان کو عدم اعتماد ہے جسٹس جہانگیری کے اوپر, تو لہٰذا جو ریٹائر جج ہیں وہ ہم لگا دیتے ہیں, وہ فیصلہ کریں گے ٹربیونل کا. جب ریٹائر جج آپ اپنی مرضی سے لگائیں گے تو پھر فیصلہ کیا آئے گا, یعنی واضح طور پر نظر آ رہا ہے. یعنی ایک سیدھا اگر سادے الفاظ میں یہ کہا جائے تو مینڈیٹ واپس آتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو اسی وجہ سے اب ٹائم ہے کہ پریشر بڑھایا جائے اور جتنا احتجاج دھرنے جو بھی ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے وہ کیا جائے. اور اس کے علاوہ اگلی خبر انتہائی اہم وجہ ہے, جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے حوالے سے ایک تحریک کا آغاز کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے. محمود خان اچکزئی جس میں شامل تھے, اسد کیسر اور باقی جو بھی لیڈران ہیں وہ اس میں شامل تھے. اب اس تحریک میں ایک بڑا نام مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, وہ اس میں شامل ہونے والے ہیں. اور اگر یعنی کہہ لیجیے کہ وہ سرکاری غیر سرکاری طور پر بات کی جائے تو مولانا فضل الرحمان صاحب اس میں باقاعدہ طور پر شامل ہو چکے ہیں. کچھ تحفظات ان کے تھے, تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ ہم آپ کے تحفظات دور کریں گے. آپ کو یاد ہوگا فواد چودھری صاحب بارہا اس حوالے سے ٹویٹ کر چکے ہیں کہ اگر تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان ایک پیج پر آ جائے اور اس کے بعد پھر انہوں نے ایک حکمت عملی بنا لی احتجاج کی, تو اس کے بعد پھر حکومت جو ہے یہ کمزور ترین حکومت ہے, یہ ایک دن بھی نہیں ٹھہر سکتی. اور یہ حقیقت ہے, اگر فضل الرحمان اور پاکستان تحریک انصاف ایک پیج پر احتجاج کرنے کے اوپر آ گئے, دھرنے دینے کے اوپر آ گئے, اب جو خفیہ پلاننگ بنی جا رہی ہے
اس کے اوپر باقاعدہ طور پر انہوں نے عمل کر لیا تو پھر اس حکومت کا ایک دن بھی ٹھہرنا مشکل ہو جائے گا۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں کچھ انتہائی اہم ترین چیزیں اور بھی ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔